الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو كتب عليكم القصاص في القتلى فرض کیا گیا ہے تمہارے اوپر قصاص مقتولوں کے بارے میں الحر بالحر آزاد کے بدلے آزاد والعبد بالعبد اور غلام کے بدلے غلام والانثى بالانثى اور عورت کے بدلے عورت فمن عفي له من اخيه شيء
پس جس شخص کے لیے معاف کیا جائے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ فتباؤں بالمارو پس مطالبہ کرنا ہے دستور کے مطابق وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ اور ادا کرنا ہے اس کی طرف بھلائی کے ساتھ اور عمدگی کے ساتھ ذَلِكَ تَخْفِيفٌ مِّن رَبِّكُمْ وَرَحْمَةٌ یہ آسانی ہے تمہارے لیے تمہارے پروردگار کی طرف سے اور اس کی رحمت ہے فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ پس جس شخص نے زیادتی کی اس کے بعد فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ پس اس کے واسطے ہے دردناک عذاب وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ اور تمہارے لیے قصاص میں بہت بڑی زندگی ہے اے عقل والو لعلکم تتقون تاکہ تم بچو آمنت باللہ و بآیاتی میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو اس سے پہلے رب العالمین نے ابواب البر کا ذکر فرمایا تھا اور بر کے جو اصول ہیں ان اصول کا ذکر تھا جس میں اعتقادات اور عبادات معاملات اور اخلاق کا ذکر ہوا اب یہاں سے ابواب البر میں فروعات کا ذکر شروع ہو رہا ہے کہ جو شریعت کے اندر احکامات ہیں اور جو فروعات ہیں ان میں سے سب سے پہلے جس چیز کا بیان کیا جا رہا ہے اس کا تعلق قصاص سے تو سب سے پہلے قصاص کا حکم بیان فرمایا اس لیے کہ قصاص کا تعلق صبر کے ساتھ ہے اور پہلی آیت کریمہ کا رب العالمین نے آخر میں تین چیزوں کا ذکر فرمایا تھا اخلاق کے باب میں والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس کہ جو لوگ سختی کے اندر اور تکلیف کے وقت اور لڑائی اور جنگ کے وقت صبر کرتے ہیں ایسے لوگوں کی خوبی بیان فرمائی گئی تھی تو اب صبر کا ایک اور موقع بیان کیا جا رہا ہے اور وہ موقع ہے قصاص کا کہ جب کوئی آدمی کسی انسان کو قتل کر دے تو اس کا بدلہ لیتے وقت صبر سے کام لیا جائے اور جذبات سے اور غصے سے کام نہ لیا جائے کہ اگر غصے کا اظہار کیا جائے گا تو بہت بڑا فساد برپا ہوگا اور بہت زیادہ خونریزی ہوگی جس طرح کے زمانہ جاہلیت کے اندر ہوتا تھا اور آج بھی بعض علاقوں کے اندر
ऐसा होता है कि जब कोई किसी को कत्ल कर देता है तो जवाब में न सिर्फ कातिल को मारा जाता है बल्कि उस खानदान के उस बरादरी के जो भी आदमी सामने आते हैं उनको कत्ल कर दिया जाता है बग़ैर इसके कि कोई उनका जुर्म है या वो उस जुर्म में शरीक हैं। तो इसी तरह ज़माने जाहिलियत में भी ज़माने इस्लाम से कबल यहूद और उस ज़माने के जो जाहिलीन थे अगर उनमें से किसी को कत्ल कर दिया जाता और ख़ास तौर पर अगर वो किसी आला ख़ानदान से आला नसब से ताल्लुक़ रखता था तो जवाब में एक दो आदमी को नहीं सैकड़ों को कत्ल कर देते थे और लड़ाई का जो सिलसिला चल निकलता था तो वो बरसों पर मुहित होता था। इसी तरह की लड़ाइयाँ बनु कुरैज़ा और बनु नज़ीर के अंदर भी हुई और बनु नज़ीर ने बनु कुरैज़ा के ऊपर गलबा पाया तो उसके बाद उन्होंने ये दस्तूर अपना लिया कि अगर बनु कुरैज़ा में से कोई आदमी बनु नज़ीर का कोई आदमी मार देता तो जवाब में बनु कुरैज़ा का आदमी भी मारा जाता और उससे खून बहा भी लिया जाता और अगर बनु नज़ीर का कोई आदमी बनु कुरैज़ा का कोई आदमी मार देता तो सिर्फ दियत अदा करते थे 100 वसक खजूरें और बाकी कुछ भी नहीं। इस आयत करीमा का जो शान नुज़ूल है इब्न अबी खातिम ने जो बयान फरमाया फरमाया कि ज़माने इस्लाम से पहले इसी तरह दो ख़ानदानों के अंदर दो कबीलों के अंदर लड़ाइयाँ हुई जिसमें बहुत सारे आदमी मारे गए मर्द भी थे औरतें भी थीं ग़ुलाम भी थे और कुछ ही अरसे के बाद जब इस्लाम का ज़माना आया तो ये दोनों कबीले इस्लाम में दाखिल हो गए। बाज़रात ने फरमाया कि ये बनु कुरैज़ा और बनु नज़ीर थे और सईद इब्न जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये ओस और खजरज वाले थे। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर भी जो ख़िताब किया या अय्युहल्लज़ीना आमनु इससे भी मालूम होता है कि इनका ताल्लुक ओस और खजरज से था इसलिए कि वो ईमान लाए थे और बनु कुरैज़ा और बनु नज़ीर वाले ईमान नहीं लाए थे। तो जब ये लोग इस्लाम में दाखिल हुए और उसके बाद इन्होंने अपने अपने मक्तूलीन का बदला लेना चाहा तो जो ज़्यादा ताकत वाले थे रोब और दबदबे वाले थे उन्होंने कहा कि हम तो उस वक़्त तक राज़ी ना होंगे जब तक कि हमारी जो औरत मारी गई है उसके बदले में हम मर्द को न मार दें और अपने ग़ुलाम के बदले में आज़ाद आदमी को न कत्ल कर दें तो उस वक़्त तक हम राज़ी नहीं होंगे। इस भी अल्लाह तबारक व ताला ने इस आयत करीमा को नाज़िल फरमाया और फरमाया कि ये ज़ुल्म है और इस्लाम के अंदर ज़ुल्म करने की कोई गुंजाइश नहीं। इस्लाम आदल सिखाता है मसावियात सिखलाता है और बराबरी सिखाता है इस्लाम की नज़र में सब बराबर हैं। तो इसलिए फरमाया कि कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ल जो मक्तूलीन हैं उन मक्तूलीन के बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने तुम्हारे ऊपर बराबरी को फ़र्ज कर दिया। क़िसास कहते हैं बराबरी करने को और शरीयत की इस्तिलाह में क़िसास नाम है इस चीज़ का कि अगर किसी को कोई आदमी मार दे या किसी को ज़ख्मी कर दे तो बराबर शराबर उसका बदला लिया जाए इसको इस्तिलाह शरा में क़िसास कहा जाता है। तो फरमाया कि ए ईमान वालों तुम्हारे ऊपर क़िसास फ़र्ज़ है बराबरी फ़र्ज़ है
الحر بالحر والعبد بالعبد والانسا بالانسا, کہ اگر کسی آزاد آدمی نے کسی آزاد آدمی کو قتل کیا ہے تو جواب بھی اسی قاتل کو قتل کیا جائے گا, غلام نے کسی غلام کو مارا ہے تو جواب میں اسی قاتل غلام کو قتل کیا جائے گا, اور اسی طرح اگر کسی عورت نے کسی کو قتل کیا ہے تو جواب میں اس عورت کو قتل کیا جائے گا. یہ نہیں ہے کہ اگر عورت نے کسی کو قتل کیا ہے تو جواب میں اس عورت کو چھوڑ کر کے اس کے خاوند کو, اس کے بھائی کو, کسی مرد کو قتل کیا جائے. یہ نہیں ہے کہ اگر کسی غلام نے کسی کو قتل کیا ہے تو جواب میں اس غلام کے بجائے غلام کے آقا کو مارا جائے, یا اگر غلام کسی بڑے آدمی کا تھا تو جواب میں غلام کے بجائے کسی آزاد آدمی کا قتل کیا جائے. فرمایا اس کی شریعت کے اندر, اسلام کے اندر اجازت نہیں ہے. جو قاتل ہے قصاص صرف اسی سے لیا جائے گا, اور جتنا اس نے ظلم کیا ہے اتنا ہی اس کا بدلہ لیا جائے گا, اس سے بڑھ کر کے نہیں لیا جائے گا. پھر قتل کی شریعت کے اندر جو قرآن میں, احادیث میں اور فقہ میں صورتیں بیان کی گئی ہیں وہ تین طرح کا ہے. ایک ہے قتل عمد, اور دوسرا ہے شبہ عمد, اور تیسرا ہے قتل خطا. قتل عمد اس قتل کو کہا جاتا ہے کہ جس میں کوئی آدمی کسی کو ارادتاً جان بوجھ کر کے قتل کرے کسی ایسے ہتھیار کے ساتھ کہ جس کی وجہ سے انسان کا جسم جو ہے وہ پھٹ جائے اور اس سے خون نکل آئے, بندوق کے ساتھ, پستول کے ساتھ, کلہاڑی کے ساتھ, تلوار کے ساتھ, خنجر کے ساتھ, یا اس طرح کا جو بھی اوزار ہو کہ جس کے ذریعے سے انسان کا بدن پھٹ جائے, خون نکل آئے اور انسان قتل ہو جائے, اس کو کہتے ہیں قتل عمد. اور یہی قتل عمد ہے کہ جس کے اندر قصاص کا حکم ہے کہ اس میں قصاص لیا جائے گا. اور دوسرا شبہ عمد کہ کسی آدمی کو کسی ایسی اوزار کے ساتھ, کسی ایسی چیز کے ساتھ قتل کیا جائے کہ جو اوزار قتل کے لیے نہ ہو. مثلا کسی کو لاٹھی سے مارا اور مار مار کر کے اسے قتل کر دیا, یا پتھر سے مار کر کے اسے قتل کر دیا, تو یہ شبہ عمد ہے. اور تیسرا ہے قتل خطا کہ انسان جو ہے خطان مارا جائے, کوئی آدمی شکار کر رہا تھا, اس نے گولی چلائی شکار کے اوپر اور جا کر کے کسی آدمی کو لگ گئی اور وہ مر گیا, اسے قتل خطا کہا جاتا ہے. تو قصاص کا حکم صرف جو ہے وہ قتل عمد کے اندر ہے, شبہ عمد اور خطا کے اندر دیت ہے اور خون بہا ہے. فقہ کے اندر اس کی تفصیلات موجود ہیں. تو فرمایا کہ اے ایمان والو, تمہارے اوپر قصاص جو ہے یہ فرض کیا گیا ہے. اب یہ قصاص لینا یہ کس کا حق ہے؟ فرمایا مقتول کے جو شرعی ورثا ہیں یہ ان ورثا کا حق ہے کہ اگر سارے کے سارے وارث قصاص کا مطالبہ کریں تو یہ ان کا حق ہے, قصاص اس قاتل سے لیا جائے گا. لیکن قصاص کون لے؟ حق تو مقتولین کے ورثا کا ہے, لیکن ان کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قصاص لینے کے لیے خود کھڑے ہو جائے, بلکہ یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. جو اسلامی حاکم ہے یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ مقتولین کے جو ورثا ہیں ان کو قصاص لے کر کے دیں. اور فرمایا کہ اگر مقتولین کے جو شرعی ورثا ہیں ان میں سے کوئی ایک وارث بھی اپنا جو قصاص کا حق ہے اس سے ہاتھ کھینچ لیتا ہے, قاتل کو معاف کر دیتا ہے, تو باقی جتنے بھی ورثا ہیں اب وہ قصاص نہیں لے سکتے, اب انہیں خون بہا اور دیت جو ہے وہ ادا کی جائے گی. اگر اس شرعی وارث نے اپنی دیت بھی معاف کر دی ہے تو اس کا حصہ نکال کر کے, اگر دو وارث ہیں تو آدھی دیت ادا کی جائے گی, اگر زیادہ ہیں
تو وراثت کے اعتبار سے ان میں خون بہا اور دیت جو ہے وہ تقسیم کی جائے گی. اور قتل عمد کے اندر جو دیت ہے وہ 100 اونٹ ہیں. تو فرمایا کہ فمن عفی له من اخیه شیء فاتباع بالمعروف و اداء الیہ باحسان. اگر شریع و رسا نے قصاص کا حق جو ہے چھوڑ دیا اور دیت لینا منظور کر لی یا بالکل معاف کر دیا یا خون بہا کے اوپر وہ راضی ہو گئے, تو ایسی صورت میں فمن عفی له من اخیه شیء, جس قاتل کو مقتول کے ورثا نے مقتول کے بھائی نے معاف کیا ہے, تو اب فرمایا کہ فتباء بالمعروف, یہ جو ورثا ہیں اس سے خون بہا کا اور دیت کا جب مطالبہ کریں تو اچھے طریقے سے مطالبہ کریں, شریعت کے دستور کے مطابق مطالبہ کریں اور شریعت کے حکم کے خلاف اس سے مطالبہ نہ کریں. کوئی ایسی چیز کا مطالبہ نہ کریں کہ جو شریعت کے اندر جائز نہ ہو, مثلا شراب کا, یا یہ مطالبہ کرنا کہ تم اپنی بیٹی جو ہے وہ ہمارے حوالے کر دو, یا یہ مطالبہ کرنا کہ تم اپنے بیٹے کو ہماری غلامی کے اندر دے دو, یا یہ مطالبہ کرنا کہ تم ہماری غلامی اختیار کرو. فرمایا کہ یہ جو ہے شریعت کے اندر جائز نہیں ہے. فتباء بالمعروف, وہ اچھے طریقے سے دستور کے مطابق حدود کے اندر رہتے ہوئے شریعت کے قاعدے اور قانون کے مطابق اس سے خون بہا اور دیت کا مطالبہ کریں. اور اگر اس کے پاس فوراً ادا کرنے کے لیے نہیں ہے تو اس کو اس میں مہلت دیں. فتباء بالمعروف و اداء الیہ باحسان. اور فرمائے کہ جو قاتل ہے جس نے خون بہا اور دیت ادا کرنی ہے تو وہ بھی احسان کے ساتھ, عمدگی کے ساتھ, اچھے طریقے کے ساتھ اس دیت کو, اس خون بہا کو ادا کرے اور اس کے اندر ظلم اور زیادتی سے کام نہ لے. یہ کہ ٹال مٹول کرتا رہے, وقت کے اوپر خون بہا ادا نہ کرے. اور میں کہ قتل عمد کے اندر سارا کا سارا جو خون بہا اور جو دیت ہوگی وہ قاتل کے اوپر ہوگی جس نے جان بوجھ کر کسی کو قتل کیا ہے. لیکن اگر شبہ عمد ہے یا قتل خطا ہے تو اس صورت میں صرف قاتل کے اوپر دیت نہیں ہوگی, خون بہا نہیں ہوگا, بلکہ پوری برادری پر ہوگا. اب جو بھی جتنے بھی برادری کے افراد ہیں وہ اپنے اپنے حصے کے حساب سے 3 سال کے اندر اندر اس خون بہا کو اچھے طریقے سے ادا کر دیں. اور برادری کے اوپر قتل شبہ عمد اور قتل خطا کی صورت میں جو دیت ڈالی گئی, خون بہا ڈالا گیا, پر میں اس کی وجہ یہ ہے تاکہ وہ اس آدمی کی اصلاح کرے کہ وہ آئندہ کے لیے کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے کہ جس کی وجہ سے کسی بے قصور انسان کی جو ہے وہ جان چلی جائے. تو اس لیے ساری برادری کے اوپر یہ بوجھ ڈالا جائے گا تاکہ آئندہ کے لیے وہ باقی برادری کے جو افراد ہیں ان کی صحیح تربیت کر سکیں اور ان کا خیال رکھ سکیں. ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ. فرمایا کہ یہ جو قصاص کا حکم ہے یہ رب العالمین کی طرف سے, اے ایمان والو تمہارے اوپر تخفیف ہے اور اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ اس امت کو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے دیت اور خون بہا کو جائز قرار دیا جبکہ پہلی امتوں کے لیے یہ حکم نہیں تھا. جو یہود تھے تورات کو ماننے والے ان کے لیے صرف قصاص ہی کا حکم تھا کہ اگر کسی نے قتل کیا ہے تو جواب میں قتل کیا جائے گا اس کو, دیت دینے کا خون بہا کا حکم نہیں تھا. اور اسی طرح عیسائیت کے اندر صرف معاف کرنے کا حکم ہے, قصاص کا حکم نہیں تھا. لیکن مسلمانوں کو, امت محمدیہ کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ آسانی دے دی کہ اگر مقتول کے ورثا چاہیں تو قصاص لے لیں اور چاہیں تو اس کو بالکل معاف کر دیں اور چاہیں تو رقم کے اوپر راضی ہو جائیں اور دیت اور خون بہا جو ہے وہ وصول کر لیں. تو اس لیے فرمایا کہ یہ قصاص جو ہے تخفیف من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے یہ آسانی ہے اور رحمت ہے.
فمنی تدا بعد ذالک فلہ عذاب علیم. اب فرمائے کہ جس انسان نے اس کے بعد پھر زیادتی سے کام لیا کہ پہلے تو قاتل کو معاف کر دیا, اس سے دیت وصول کر لی, اور دیت وصول کرنے کے بعد خون بہا وصول کرنے کے بعد پھر اس کو قتل کر ڈالا, یا اسی طریقے سے زیادتی جو ہے وہ قاتل کی طرف سے ہوئی کہ اس نے خون بہا اور دیت ادا کرنے کے لیے رضامندی کا اظہار کر دیا اور بعد میں چھپ گیا اور خون بہا اور دیت ادا نہ کی, تو فرمایا کہ ایسے انسان کے لیے فلہو عذاب علیم, دردناک عذاب ہے آخرت میں. دنیا کے اندر بھی اس انسان کو عذاب سے نہیں بچایا جا سکے گا کہ اگر کسی آدمی نے خون بہا اور دیت لینے کے بعد پھر اس کو قتل کر دیا, جس طرح کے ہمارے علاقوں کے اندر ہوتا ہے, تو فرمایا کہ ایسی صورت میں فلہ عذاب علیم, دنیا میں تو اس کو معاف نہیں کیا جائے گا, اس سے دیت وصول نہیں کی جائے گی, جواب میں اس کو قتل کیا جائے گا, اس سے قصاص لیا جائے گا, اور آخرت میں اسے انسان کے لیے دردناک عذاب. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اور فرمائے اے عقل مندو, اے عقل رکھنے والو, تمہارے لیے قصاص کے حکم میں بہت بڑی زندگی ہے. اب بظاہر تو اس میں زندگی نظر نہیں آتی, نقصان نظر آتا ہے کہ ایک آدمی نے کسی کو قتل کر دیا, اس کی جان چلے گئی, اور جواب میں اس سے قصاص لیا جائے, اس کی بھی جان لے لی جائے, تو بظاہر تو یہ دوسری جان بھی چلی گئی, زندگی ختم ہو گئی. لیکن اللہ فرماتے ہیں وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ, اے عقل والو, قصاص کے اندر تمہارے لیے بہت بڑی زندگی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قصاص کا یہ جو حکم ہے اور شریعت کی یہ جو سزا ہے, جب یہ حکم نافذ ہوگا تو پھر جو ہے اور بہت سارے انسانوں کی زندگی بچ جائے گی. اس لیے کہ جو آدمی بھی کسی کو قتل کرنے کے لیے جب اٹھے گا تو پہلے 100 مرتبہ سوچے گا کہ اگر میں اس کو قتل کروں گا تو جواب میں میری جان بھی جائے گی اور مجھے بھی قصاصاً جو ہے وہ قتل کیا جائے گا, تو اس لیے قتل کا جو دروازہ ہے یہ بند ہو جائے گا. اور اگر یہ سزا نافذ نہیں ہوگی تو پھر انسان کی مرضی ہے, وہ انسانوں کا خون جو ہے وہ بہاتا رہے گا اور انسانی جانوں کو ضائع کرتا رہے گا, اور اگر اسے معمولی سزا دی جائے گی, اسے قید کیا جائے گا, تو فرمایا کہ اس کو اس کی پرواہ نہیں ہو. لیکن جب اس کے سامنے یہ بات ہوگی کہ جواب میں میں بھی مارا جاؤں گا, تو اس میں پھر جو ہے وہ قتل کرنے سے بچے گا. تو اس اعتبار سے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد أن لا إله إلا أنت.